بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیا حال ہے؟ سب ٹھیک ٹھاک ہیں؟ یہ دودھ کی سبیل لگانی ہے جی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ. یہ 40 من دودھ ہے جی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ منیر حسین جعفری کی طرف سے سبیل لگ رہی ہے جی دودھ کی. ماشاءاللہ یہ دیکھیں ادھر ناشتہ تیار ہو رہا ہے چنوں کا. صبح ٹائم ناشتہ دیں گے چنوں کا, نان چنے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آگے آپ کو لے کے چلتے ہیں. نشانی سب لگیں گے. ٹھنڈا کر رہے ہیں دودھ. اس میں کھویا ڈلے گا. یہ دودھ سوڈا بنائیں گے یہ دودھ ماتمیوں کے لیے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ یہ دیکھیں چنے.